Şimdi skrisa na medon sonuç durmadı. Tarif mi cümle ya? Vakan in cümlelerin pek hemen fikir terbiyesi var. Aç vakan o hiç halat he ya neyi? Hemen aç bir o halat dekne ko nazar atı. Lekin dusre zavu. Dusre tarife se. Sahi he? To itne cahalat he. Vahan ke super power in logun ko insan bhi nahi mante. Us time fars super power. Is tarah aaj Amerika hai, us time kya tha? Fars hai. Super power. Lekin inko insan nahi mante the. Yani insan ke zumre mein لیکن اسلام کی بہتری ہی کافی ہے ابھی آپ بات سن رہے ہیں اگر اسی چیز پر آپ جکر کرتے ہیں تو شاید مجھے لگتا ہے آج ہم سوال کرتے ہیں لیکن اگر ہم جکر کریں نا ہمارے سوالوں کا جواب ہمارے ذہن میں تاریخ میں ہے لیکن ہم مطالعہ نہیں کرتا دیکھیں اس اسلام کے لئے پیغمبر میں کتنے جگہ جائے ہیں سوشل بٹاؤں کے کھانا بند کیے گئے کتنے مشکلات سے پیغمبر کو گزرنا پڑا لیکن پیغمبر نے کہا لالچ دیے گئے جس عنوان سے جس عنوان سے اس کو عملی بنائیں اور کچھ مشکل نہیں تھا عرب جہالت کو اور کوئی بھی مشکل نہیں تھا صرف یہی مشکل تھا کہ عملی نہ ہو جائے صحیح ہے عملی اسلام وجود میں نہ آئے باقی سب کہتے ہیں کہ آپ امین ہیں اگر آپ کہیں کہ اس پہاڑ کے پیچھے جنگ ہو رہا ہے قتل ہو رہا ہے ہم آپ پر بھروسہ کریں گے کیا کہہ رہے ہیں کہنا کیا چاہیے تو پھر کیا خطر ہے تم اس کی بات کو مانو نا عملی میں میدان میں آ جانا نہیں نہیں کیوں کیونکہ عملی میدان میں اسلام ایک نقش اور انسانیت کے لیے اور جو انسانیت کے مخالف پہ کھڑے تھے ان لوگوں کے لیے خطر تھا سب سے بڑا خطر انہیں کے لیے جس طرح آج ہمارے زمانے میں یہاں تک کہ مجھے آج تو اپنے گھر میں بھی نظر آتا ہے کچھ چیزات اسلام کے خلاف ہمیں اپنے گھر میں نظر آتا ہے لیکن ہم کیونکہ مسلمان ہیں دقت نہیں کر پاتے میں ایک مثال ابھی آپ لوگوں کو سیاسی عنوان سے دیتا ہوں کیونکہ میرا فکر تھوڑا سیاسی میدان میں زیادہ رہتا ہے تو دیکھیے ابھی ہم سیاسی عنوان سے کتنے مشکلات میں پہنچ جاتے کیوں کیوں ہمارا اسلامی معاشرہ ہے میں کرگل کی بات کر رہا ہوں میں بلند علی بات نہیں کر رہا لیکن کرگل میں ایسے آپ لوگوں کے پاس پلیٹ فارم ہے کہ آج دنیا کے لیے آپ اسلام کو بتا سکتے ہیں جو خدا وندہ کے پسندیدہ دن آپ کو یقین ہے نا کہ ہم خدا وندہ اسی دن میں جو خدا پسند کرتے ہیں یقین ہے نا ہم سب کو یقین ہوا جب ہم کو یقین ہے تو ہم آج کے زمانے میں کیوں ہم کوشش نہیں کر رہے کہ اپنے ان طاقتوں کو استعمال کر کے دنیا میں اس حقانیت اسلام کو پھیلائیں کیوں آج تک ہم کر پانے کوئی پلیٹ فارم ابھی تک شروع ہوا ہے آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ کرگل سے کوئی ایسا ایک پلیٹ فارم شروع ہوا ہو جو دنیا کے لیے بتائے اپنے کرگل کے میں بات نہیں کر رہا جو دنیا کے لیے یہ بتائے بھائی ہم 90% شیعہ کرگل میں ہیں اور ہمارا یہ چیز ہے اسلام کے بنا پہ قانون کی ضرورت نہیں ہے ہمیں اسلام کی ضرورت ہے اسلام تھا تو قانون کو ہمارے یہاں پہ بہت کم کام کرنا پڑتا ہے مثلا میں آپ کو ایک مثال دوں جب میں 12 میں پڑھتا تھا تو ایک استاد ہمیں ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ پولیس کے یہاں پہ کوئی کام نہیں ان چیزوں پہ میں اس لیے کی زیادہ معاشرے کی بات ہوں کیونکہ آپ لوگ جوان ہیں میں نے ایک مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا میں نے اس لیے کہ ابھی میں زیادہ جامعہ کے بارے میں بات کروں کہ مجھے موقع ملا کہ 5-10 منٹ آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھوں تو کیوں ہم یہ کام نہیں کر پا رہے دیکھیے ابھی کرکن میں بہت سارے ابھی ہر کوئی آپ گروپ پہ دیکھیں ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنا شروع کرتے ہیں چاہے اسٹوڈنٹ ہو چاہے غیر اسٹوڈنٹ ہم کبھی یہ نہیں کر پائے کہ جو نکات مثبت آپ لوگوں کی سمجھ میں ہے یعنی جو اچھے چیز ہیں پوزیٹیو پوائنٹس مجھے انگلیش کے زمانے میں شاہد آباد صاحب کو کمال کیا کہ انگلیش بھی یاد کر لیے جو پوزیٹیو پوائنٹس ہیں اس کو ہم نہیں اٹھا پا رہے کرگل سے جبکہ پورے دنیا کے آج ہم بتا سکتے ہیں کہ انسانیت کیا ہے وہ کرگل میں جا کے رکھی آج تو پولیس کا کام زیادہ ہو گیا لیکن آج سے 2-3-4 سال پہلے پولیس کا کام ہمارے کرگل میں تھا کہ نہیں کیوں نہیں تھا راولوں سب کو ہزار ڈسٹرکٹ میں پولیسوں کا کام ہوتے ہیں ہمارے کرگل میں کیوں نہیں تھا اور آج ہم دنیا کو یہ میڈیا کے حساب سے کیوں نہیں بتا پا رہے بھائی آپ
اپنے اس نکات مثبت کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کریں گے نا, تو آپ قدرتی آپ اسلام کی تربیت اور کیوں ہم ایسا نہیں کر پا رہے. یہ سبب ہے کہ ہم نے اپنے ضمیر کو تالا لگا دیا, ضمیر کو بیلا کرنے کی اسٹوڈینٹس ہم سے یہی کہتے تھے, میں یہاں تک کہ دلی میں شاہجہاں آنے سے پہلے میرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ میرا تعلقات تھا, ملاقات ہوتے تھے, تو وہ لوگ یہ بھی کہ ابھی ہونے والا نہیں ہے, نا امیدی. بھائی آپ کا زمینہ میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج وہ حالات جو پیغمبر کے لیے تھا, چلو ٹھیک ہے آپ پیغمبر کے ہی مثال نہیں دیں گے, آپ آئے خود ہے